اسی طرح جو ہے سب سے پہلے اہم کام سے شروع کرتے تھے، انبیاء علیہ السلام کا طریقہ تھا، سب سے پہلے وہ اہم کاموں سے شروع کرتے تھے، یعنی کہ مشرک ہے تو اس کے اندر ان کو توحید کی دعوت دینا، ان کو سمجھانا کوئی، اور پھر اگر کوئی برائی ہے تو ان کو سمجھانا، جیسے ہم کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو اس کے اندر پیورٹی دعوت، سارے کے سارے مشرک تھے اور کافر لوگ تھے، تو ان کو سیدھے انہوں نے اللہ کے دین کی دعوت دی۔ تو مطلب ضرورت کیا ہے اس قوم کو، ان لوگوں کو، اس کی جو ہے وہ ہم کو دیکھنا ہے کہ ان کو کس چیز کی ضرورت ہے، اس کے حساب سے اس کی دعوت کرنا ہے۔ جیسے عیسیٰ علیہ السلام کا دیکھے تو عیسیٰ علیہ السلام نے جو دعوت دی تو ان کی دعوت توحید پہ نہیں کمی تھی، کیوں؟ کیونکہ وہ پہلے سے ہی ایک قوم اللہ کو مانتی ہوئی قوم تھی، لیکن ان کے اندر کچھ عملی بگاڑ آ گئے تھے، سود کا لین دین ان کے اندر ہو گیا، بد اخلاقی اندر آ گئی تھی، بدعمالیاں آ گئی تھی، تو وہ اس کی اصلاح کرتے تھے، کہ ان کا کام تھا وہ عیسیٰ علیہ السلام کا آ کر ان کو سدھارنے کے لیے آئے تھے، تو ان کا وہ الگ تھا، کیونکہ وہاں اس کی ضرورت تھی، وہاں اللہ کی بتانے کی ضرورت نہیں، وہ اللہ کو تو جانتے تھے، تورات ان کے پاس میں تھی، تو وہ ان کی اصلاح اس طریقے سے کرتے تھے۔ تو ہم بھی ترجیحات نہیں بناتے، اصل کیا کرتے ہیں، ہم ترجیحات نہیں بناتے کہ کس چیز کی زیادہ ضرورت ہے، وہ ہم کو کام کرنا ہے، اور ہم اس کے بجائے کیا ہے کہ دوسرے طریقے جس پہ کام نہیں کرنا وہ کام کر جاتے، تو ہم اس کو، ہم کو دیکھنا پڑے گا اس میں زیادہ چیز کیا کون سی ہے جس پر کام کرنا ہے۔ مثال کے طور پر کیا ہے، ایک آدمی اگر شرک کرتا ہے اور کچھ بدعت کر، شرک پہ ملوث ہے وہ پہلے سے، اب ہم وہ چھوڑ کر اور ایک کوئی بدعت کر رہا ہے، وہ بدعت کر رہا ہے، بدعت کے اندر کوئی چیز ہمارے پاس میں لے کر آ گیا، کچھ اس نے بدعت کری، اور بدعت بنا کھانے کی ہوتی نہیں ہے، کھانا ضروری ہے بدعت کے اندر، تو وہ کچھ کھانا ہمارے پاس میں کوئی تبرک لے کر آ گیا کہ بھائی لو تبرک، تو ہم کیا ہے کہ میرے پاس تبرک لایا تو معلوم ہے میں نہیں کرتا ہوں، یہ سب غیر اللہ کا ہے، یہ فلاں ہیں، اور ہم نے اس کو جھاڑ کے بھگایا۔ اب اس نے، آپ نے وہاں سے بگاڑ کر لیا، اب وہ کبھی شرک کرتا ہوا ملے، کوئی دوسرا ایسا کام کر رہا ہے جو بالکل شرک ہے، اور آپ پھر اس کو سمجھانے جائیں گے تو کہیں گے بھائی پہلے ہی سمجھا لیا، آپ جاؤ حضرت، آپ اپنے گھر والوں کو سمجھاؤ، خود سمجھ جاؤ، بہت اب نہیں سنے گا آپ کی، کیونکہ آپ نے چھوٹی چیز کے اوپر اس کو وہ کر دیا۔ آپ اس ٹائم اس کو ٹال سکتے تھے، بھائی میں نہیں کھاتا، آپ اخلاق کے ساتھ میں بولتے تو وہ ایسا تو کوئی نہیں زبردستی آپ کے منہ میں ٹھوس دے گا، تو آپ اخلاق کے ساتھ میں کرتے تو اس کے بعد میں پھر وہ بات آپ کی باقی رہتی ہے، اور پھر اس کے بعد اگر وہ ایسا معلوم ہے آپ کو کہ اتنا بڑا یہ عمل جو کیا کرتا تھا جو شرک ہے، تو پھر آپ اس کی وہاں اصلاح کرتے تو آپ کی بات کو تب بھی سنتا، لیکن چھوٹی چیز کے اوپر تو ترجیحات دیں کہ کس چیز کی ضرورت ہے اس آدمی کو، اس کے حساب سے جو ہم وہ کام کریں۔ تو یہ ہے، یہ کرنا ہے اصل، کہ اگر معاشرے میں شرک موجود ہو اور اس کے اندر پھر آدمی کوئی صرف اس کی باتیں کر رہا ہے کہ یار دیکھیے نماز کو، نماز کی باتیں بات کر رہا ہے، نکاح کے مسائل ان کو بتا رہا ہے، وہ کر رہا ہے، تو وہ فائدہ نہیں دے گی، کیونکہ یہ تمام چیز بھی کر لے لیکن توحید ہی نہیں ہے تو پھر کس کام کی ہے۔ تو اصل ہم کو یہ ہے کہ ترجیحات، پہلے کس چیز کی ضرورت ہے اس چیز کے بارے میں ان کو ہم کو کہنا ہے، اور یہ انبیاء علیہ السلام کا سب سے پہلا، سارا جو انبیاء علیہ السلام کا جو ہوا کرتا تھا اسی میں ہوتا تھا، کہ ہر انبیاء علیہ السلام طاغوت سے روکنے کے لیے آئے تھے کہ طاغوت کی تم عبادت مت کرو، اور اس کے اندر بھی اس طریقے کریں، یہ اللہ کے رسول اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کار یہی تھا، جیسے صحیح مسلم کی روایت ہے، معاذ ابن جبل کو اللہ کے رسول اللہ علیہ وسلم نے جب دوسری جگہ پر بھیجا دعوت تبلیغ کے لیے، تو ان سے کہا کہ اے معاذ، تم وہاں پر جانا لوگوں کے پاس میں، اور ان کو سب سے پہلے تو کہا کہ ان کے لیے تم جو ہے کیا کرنا، کہ ان کو توحید کی دعوت دینا، ان کو تم توحید کی دعوت دینا، اگر وہ قبول کر لیں پھر نماز کی طرف بلانا، اگر وہ قبول کر لیں تو پھر کیا کرنا کہ ان سے تم زکات لینا، انہی لوگوں پر خرچ کر دینا، اور اگر اس میں وہ قبول کر لے اور اس کے بعد پھر کیا کرنا کہ دیکھنا تم ان کے لیے آسانی کرنا، مشکل پیدا مت کرنا۔ طریقہ کیا بتایا، یہ طریقہ ہے اصلاح کرنے کا، کہ یہ پہلے کس چیز کی ضرورت ہے، ترجیح ہونی چاہیے کہ یہ کام کی پہلے ضرورت ہے وہ کام کیا جائے، یہ نہیں کہ ہم دوسرے کے اندر ہمارا ٹائم ہم نے خراب بھی کیا اور اس میں سدھار بھی لیا تو پھر کوئی فائدہ اس کو ہم کو نہیں ملے گا۔ تو ترجیحات یہ سب سے زیادہ ضروری ہے، انبیاء علیہ السلام اسی ترجیحات سے کام کیا کرتے تھے۔ تو یہ نہیں کہ ہم اس کے اندر یہ کریں گے آج ہم دوسری چیز کے اندر اگر ہم نے وہاں بگاڑ کر لیا، دوسرے بدعت کے اندر جو وہ کر رہا تھا، ڈول بجا رہا تھا، یہ فلاں چیزیں وہ کر رہا تھا، اور ہم نے وہاں پر چھوڑ کر پھر جب وہ شرک کرتا ہے پھر سمجھانے جائیں گے تو نہیں مانے گا، یا پھر ہم جو ہے توحید تو سب باقی ہے ہماری، کہ توحید کی تو دعوت ہم نے دی نہیں لیکن ہم شروعات کہاں سے کر رہے، تمہاری نماز غلط، تمہاری ایسی نماز ہوتی نہیں ہے، یہ طریقہ ہی نہیں ہے اللہ کے رسول اللہ علیہ وسلم کا، اس کے بعد میں تمہارے کپڑے ایسے، تمہاری داڑھی ایسی، داڑھی نہیں ہے، فلاں نہیں ہے، یہ تو ان چیزوں کے اوپر اب توحید ہی نہیں ہے تو کیا کام آئے گی اس کی داڑھی، کیا کام آئیں گے اس کے کپڑے، کیا اس کی نمازیں کام آئیں گی، وہ تو سب چلی جائے گی، کیونکہ پہلی چیز تو اس کے پاس میں ہے ہی نہیں، داخلہ ہی نہیں ہوا اس کا،
तब उसको एग्ज़ाम देने की बात ही नहीं है। जब स्कूल में दाखिला लेंगे तो तू ही दी तो दाखिला है इस्लाम के अंदर, तो दाखिला ही नहीं दिलाया हमने, उसको पूरा कोर्स पढ़ा दिया, फिर क्या फ़ायदा उसका एग्ज़ाम का। तो असल चीज़ है कि पहले हम वो काम करें जिसकी ज़रूरत है। अब इसके अंदर हमारे यहाँ मसला होता है कि आदमी बेचारा कोई आया नहीं कि उसको लोग वहीं से शुरू कर देते हैं, दाढ़ी ये, कपड़े ऐसा, ये टकने से ऊपर, नमाज ऐसा, ये कर देते हैं, तो वो पता इतना सारा एक ही दिन में भाग जाता है आदमी। तो असल चीज़ें सबसे पहले जिस चीज़ की उसको ज़रूरत है वो काम किया जाए, तौहीद की बात सबसे पहले की जाए, तो ये अंबिया अलैहिस्सलाम का ये काम हुआ करता था। इस तरह जो है